अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे और अल्लाह करे कि अगर आप शहर लाहौर में रहते हैं और खुदा न खास्ता आप कहीं पीटीआई की रैली में शिरकत के लिए जा रहे हैं तो फिर तो वाकई आप खैरियत से हों, क्योंकि वहाँ पर जो लोग गए हैं उनके साथ कुछ खैरियत गुजरी नहीं है। इस फस्तायत का मुजाहरा किया गया इस हुकूमत की जानिब से कि आज यकीनन अगर कहा जाए कि बिल्कुल जो एक थोड़ा बहुत कोई लिहाज कोई शर्म रह गई थी कि जनाब ये शायद कोई जमहूरी सियासी जमातें हैं, इनमें शायद जमहूरियत की कोई रमक बाकी होगी, तो वो सारी गलत फहमियाँ जो हैं वो आज दूर हो गई हैं। हुआ क्या है अभी तक की सिचुएशन में आपको जल्दी जिससे नरेट कर दूँ। आप सब जानते हैं कि बुध के दिन आज इमरान खान साहब ने ये ऐलान कर रखा था कि बाकायदा इंतखाबी मुहिम का आगाज़ किया जाएगा और इसके लिए एक रैली निकाली जाएगी। और रैली जो है वो लाहौर की सारी सड़कों से ही गुजरनी थी। ज़्यादातर उनका जो रूट था वो यही था कि दाता दरबार पर जाकर ख़त्म होगी, कैनाल रोड से गुजरते हुए फिरोजपुर रोड को ज्वाइन करते हुए। तो ये इस प्लान के तहत उन्होंने 2 बजे का टाइम मुकर्रर किया। कारकुनान को उन्होंने ज़ाहिर है इन्वाइट किया कि वो आएँ, शहरियों को भी इन्वाइट किया कि वो भी आएँ और रैली का पार्ट बने। तो ये बेसिकली एक लॉन्च कर रहे थे वो इंतखाबी मुहिम अपनी, चूँकि अब सूबे में इंतखाब के दिन जो हैं वो बिल्कुल करीब रह गए। अब ये एक टोटली जिसको कहते हैं ना कि एक सियासी अमल है, एक जमहूरी अमल है। और जाहिर है कि जब इंतखाबात होते हैं तो हर किसी ने इंतखाबी मुहिम चलानी है, हर सियासी जमात ने। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इंतहाई ज़्यादती आज के दिन हुई है। और जैसे ही कारकुनान वहाँ पर जमा होना शुरू हुए, देखते ही देखते वहाँ पर तमाम जो रास्ते थे ज़मान पार्क आने वाले उनको बंद किया गया। वहाँ पर भारी नफरी पुलिस की, एलीट फोर्स की और एंटी राइट फोर्स की तैनात कर दी गई और बड़ी तादाद में पुलिस एहलकार जो थे वो आम सादा लिबास में भी वहाँ पर मौजूद थे। और उसके बाद वाटर कैनन आ गई और आंसू गैस की शेलिंग के लिए तमाम सामान वहाँ पर पहुँच गया। और देखते ही देखते हम अभी देख ही रहे थे सूरत हाल टीवी स्क्रीन्स पर या मोबाइल पर, सोशल मीडिया पर कि क्या हो रहा है कि इतने में ही वहाँ पर बगैर किसी वजह के बिला इश्तियाल तरीके से पुलिस ने कार्रवाई कर दी। अब उसका जो एक अजीब सा बहाना बनाया जा रहा है कि जी हमने दफ़ा 144 नाफिज कर दी थी तो इसलिए ये रैली तो दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी है, लिहाजा पीटीआई कारकुनान ने कानून तोड़ा है, लिहाजा उनको पकड़ा जा रहा है। तो ये इंतहाई भुंडी किस्म की एक कोशिश हो सकती है इस जुर्म को छुपाने की, इसके अलावा इसको कुछ नहीं कहा जा सकता। भाई जहाँ पर इंतखाब ऐलान हो चुके हैं वहाँ पर आप कैसे दफ़ा 144 नाफिज कर सकते हैं? ये तो एक नॉर्मल सी बात है कि वहाँ पर कॉर्नर मीटिंग्स होंगी, सियासी इज्तिमा होंगे, सब कुछ हो जाए। दूसरी बात ये कि आज तो 8 मार्च है, विमेंस डे भी है और उस लिहाज से हम देख रहे हैं कि वहाँ पर औरत मार्च भी हो रहा है, लाहौर में गुजर रहा है, हया मार्च भी हो रहा है जमात इस्लामी का। तो आपको जो दफ़ा 144 नाफिज याद आई है करनी, वो सिर्फ पीटीआई की रैली के कारकुनान के ऊपर ही याद आ रही है। तो ये बुनियादी तौर पर इन्होंने एक भूंडी सी कोशिश की इसको कवर करने के लिए, लेकिन किया क्या इन्होंने? इसके दर पर्दा कारकुनान पे बेहमाना तशद्दुद किया गया, लाठी चार्ज किया गया पुलिस की तरफ से, आंसू गैस की शेलिंग की गई, वाटर कैनन का इस्तेमाल करके शहरी जो बेचारे बाइक्स पर गुजर रहे थे उनको नीचे सड़क पर गिरा दिया गया। इतने खौफनाक मनाजिर देखने में आ रहे हैं, लहू लुहान लोगों के चेहरे हुए हैं, जिस तरह से मार मार के उनका बुरा हाल किया इन्होंने। और उसके बाद फिर हद तो ये है कि जो शहरी वहाँ पर गुजर रहे हैं, ट्रैफिक भी जैम होगी, सारी जो सूरत हाल बनी वहाँ पर बस पीटीआई का झंडा ना नजर आ जाए किसी के पास या कोई तस्वीर खान की नजर ना आ जाए, इस तरह की अजीब किस्म की जैसे पागलपन का शिकार होती है ना हुकूमत, वो वाला हिसाब था जिस तरह से इन्होंने पंजाब पुलिस को आज इस्तेमाल किया। और इन्होंने इतना शीशे लोगों की गाड़ियों की तोड़ दी, उनके अमलाक को नुकसान पहुंचाया और जिस तरीके से उन्हें मारा पीटा, गुंडागर्दी की गुल्लू बट बनी हुई थी पंजाब पुलिस। इंतहाई दर्दनाक मनाजिर थे और शर्मनाक भी। एक बहैसियत पाकिस्तानी शहरी आज शर्म महसूस हो रही थी कि यार ये कौन सा जंगल का कानून है। और ये सिर्फ हम नहीं इस तरह तप रहे, इवन इनके कैंप में बैठे सहाफ़ी इसी तरह तप रहे हैं। आप जिसको मर्जी उठा के देख लें, वो भी कंडेम करने पे मजबूर हो गए कि थोड़ा शर्म कर लें, थोड़ा जो आपका कोई पर्दा लिहाज रह गया था वो भी आप लोगों ने उतार के फेंक दिया। ये इन लोगों का हाल है। किस मुंह से ये इलेक्शन कैंपेन करेंगे मुझे तो ये समझ नहीं आ रही है। जाएं जरा आप लोगों में, आपको पता चलेगा। समझ क्या रहे हैं आप? ये मार मार के किसी की मोहब्बत निकाली जा सकती है किसी के दिल से? और अगर आप ये समझ रहे हैं कि आज आप लोगों के शीशे तोड़ रहे हैं गाड़ियों के आके, तो कल को आके वो आपको वोट डालेंगे, क्या कर लेंगे? मैक्सिमम 30 अप्रैल को आप नहीं करवाएंगे इलेक्शन, फिर 30 मई को नहीं करवाएंगे, 30 जून को नहीं करवाएंगे, 30 जुलाई को नहीं करवाएंगे, अगले साल नहीं करवाएंगे, कभी तो होंगे। तो क्या आपके ख्याल से लोग ये भूल जाएंगे या आप वाकई ही ये प्लान कर चुके हैं कि ये
آپ کا آخری ٹائم چل رہا ہے اس ملک میں، اور اس کے بعد کبھی آپ میں سے کسی نے یہاں پر لوگوں کو آ کے شکل نہیں دکھانی. لہٰذا آپ جو آپ کرنا چاہتے ہیں اپنی حد الامکان وہ کر کے دکھا دینا، اپنا آپ بالکل ایکسپوز کر دینا ہے. وہ والی یہ صورتحال ہے. کیونکہ اس کے یہ سب کرنے کے بعد اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ آپ لوگوں میں جائیں گے اور ووٹ کے لیے انہیں کہیں گے تو لوگ آپ کو پھولوں کے ہار پہنائیں گے، تو پھر آپ کی سوچ کے اوپر اور آپ کی امید کے اوپر توفی کیا جاتا ہے. یہ اس فسطائیت کا مظاہرہ جس حکومت نے کیا ہے، بالکل عدالت کو اس کے اوپر خود نوٹس بھی لینا چاہیے. میرا خیال ہے پی ٹی آئی بھی اس کو ضرور چیلنج کرے گی، کرنا بھی چاہیے. لیکن اگین وہی بات ہے کہ ہر بات جا کے جب عدالت پہ پڑتی ہے تو پھر عدالت پہ بھی بوجھ پڑتا ہے، اور جب وہ آئین اور قانون کے مطابق اگر فیصلہ دے دیں تو پھر ان کو بھی کٹہرے میں لے آتے ہیں یہ لوگ، ان کے اوپر بھی ایک گھٹیا قسم کی مہم شروع ہو جاتی ہے. اور یہی ساری مناظر جو ہیں وہ آج ٹی وی اسکرین پر دیکھیں. اب اس کے بعد ایک قدم آگے بڑھ کر انہوں نے صرف یہی نہیں کیا کہ ظلموں سے ستم کیا، اب وہ ظلم نظر نہ آنے پائے، وہ ظلم کوئی دکھا نہ دے، ان کا جو بھیانک چہرہ ہے وہ کوئی دکھا نہ دے، اس کے لیے میڈیا پر پابندیاں عائد کر دی ہیں. فوراً جی پیمرا سے ایک نوٹس جاری کروا دیا کہ پی ٹی آئی کی ریلی کی کوریج ہی نہیں کرنی. بھائی عمران خان کی تقریر کی آپ نے کوریج تو بلا جواز ایک رکوائی جی وہ اداروں پہ. اب پی ٹی آئی کی ایک ریلی گزر رہی ہے تو اس میں کون سا کسی قسم کا ایشو ہے جس میں آپ اس کو، کون سے قانون کی خلاف ورزی ہے جس کے اوپر آپ پیمرا کو یہ نوٹس کہہ رہے ہیں کہ جی کروا دیں. تمام چینلز پر پی ٹی آئی کی کوریج پر پابندی لگا رہے ہیں، اور اگر کوئی کرے گا یا بتائے گا کوئی خبر تو یہ ہے کہ جی پی ٹی آئی کارکنان نے یہ کر دیا. جیو جیسے ٹاؤٹ جو ان کے چینل ہیں وہ شروع ہوئے ہیں کہ جی پی ٹی آئی کارکنان جو ہے وہ شیشے توڑ رہے ہیں یا وہ کر رہے ہیں. پی ٹی آئی کارکنان نے اتنی ریلیاں نکالی ہیں، اتنے لوگ آتے جاتے، اتنے جلسے 75 جلسے کیے ہیں عمران خان صاحب نے، تب تو انہوں نے کوئی ایک گملہ نہیں توڑا، پتا نہیں توڑا. اور اب آپ کے خیال سے وہ انتخابی مہم کا آغاز کرنے جا رہے ہیں، وہ اپنی ریلی نکالیں، انہیں نکال لینے دیں. اور اس قسم کے آپ ہتھ کنڈے آزما کر اگر یہ سوچ رہے ہیں کہ یہ سب کچھ رک جائے گا تو سوشل میڈیا کا دور ہے، ایک ایک چیز جو ہے وہ کور ہو رہی ہے. اور پھر وہاں پر جو صحافی آئے ہوئے تھے کوریج کرنے کے لیے، خاص طور پر یوٹیوبرز وغیرہ سوشل میڈیا کے لوگ، پھر وہ قابو آ گئے. ان میں سے کچھ لوگوں کو پکڑ کے وینز میں ڈال دیا، گرفتاریاں ہو رہی ہیں، تھانے لے کے جا رہے ہیں. عجیب تماشا جنگل کا قانون، مطلب بنانا ریپبلک کا ایک کانسیپٹ سنا کرتے تھے لیکن ہم نے ابھی تک اپنی لائف میں دیکھا نہیں تھا. وہ پہلی دفعہ ہمیں دیکھنے کا موقع ملا ہے کہ بنانا ریپبلک ہوتی کیسی ہے، کہ کس طرح سے آئین اور قانون کو اٹھا کے کوڑے دان میں پھینک دیا جاتا ہے، کس طرح سے انسانی حقوق کو معطل کیا جاتا ہے، کس طرح سے فسطائیت کا مظاہرہ کیا جاتا ہے، کس طرح سے آزادی اظہار کا گلا گھونٹا جاتا ہے. یہ سب ہم نے جتنا ہمارے ملک میں پہلے بھی کبھی آئیڈیل سچویشن نہیں رہی، لیکن جتنا ننگا پن اس کا ہم نے اب دیکھ لیا شاید اتنا اس سے پہلے ہم نے کبھی نہیں دیکھا. اور مجھے تو افسوس اس بات کا ہو رہا ہے کہ یہ سیاسی جماعتیں، یہ جمہوری جماعتیں اپنے آپ کو کہلاتی ہیں، اور خاص طور پر پاکستان پیپلز پارٹی جو بہت زیادہ علمبردار بنتی ہے اپنے ایک انسانی حقوق کی اور آزادی اظہار رائے کی، وہ اس حکومت کا حصہ ہیں. تو وہ کیوں نہیں آ کے جواب دے رہے کہ بھائی یہ سب کس طرح سے ہو رہا ہے، کیوں نہیں ان کا ہاتھ روک رہے وزیر داخلہ کا، جن کو بڑے جس کو کہتے ہیں لاج سے اور بڑے لاڈ سے بنایا تھا وزیر اعظم اور وزیر داخلہ آصف زرداری صاحب نے. تو یہ یہاں پر ہمیں جو ہے وہ ایک فسطائیت کا مظاہرہ نظر آ رہا ہے. سارے اس کو کنڈیم کر رہے ہیں، میرا خیال ہے انٹرنیشنل میڈیا بھی اس چیز کو ظاہر کنڈیم کرے گا. ابھی آپ کچھ دیر میں دیکھیں گے کہ وہاں پر کیا صورتحال ہوتی ہے. کوریج وہ کر رہے ہیں پی ٹی آئی کی مختلف ریلیز کی، لیکن یہ انتہائی افسوسناک صورتحال ہے. الیکشن کمیشن کو چاروں نہ چار انتخابات کا شیڈیول دینا پڑ گیا ہے. انہوں نے بس اپنی جان چھڑائی ہے، گلے سے اتار کے پھینکا ہے جی شیڈیول تو ہم ڈیٹس ہی دینی ہے دے دیں، باقی جو ہے بعد میں بات کا دیکھتے جائیں گے. نیت ان کی بھی کوئی نہیں ہے. تو اس میں جناب 12 سے 14 مارچ کو کاغذات نامزدگی جمع کرائے جا سکتے ہیں. 12 سے 14 مارچ یعنی 12 13 14 مارچ 3 دن اس کے لیے دیے گئے ہیں. پھر 22 مارچ تک کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال ہوگی. کسی نے چیلنج کرنا ہے، کچھ کرنا ہے تو وہ سارے معاملات ہوں گے. اور پھر فائنل لسٹ امیدواروں کی جاری کی جائے گی، جس کے بعد 30 اپریل پولنگ ڈے ہے جو کہ پہلے ہی اناؤنسڈ ہو چکا ہے. تو فائنلی یہ تو ایک مرحلہ ہوا ہے کہ الیکشن شیڈیول سامنے آ گیا ہے. لیکن الیکشن شیڈیول کے دن جو پی ٹی آئی کو انہوں نے تحفہ دیا ہے، میرا خیال ہے پاکستان تحریک انصاف کو کیمپین کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. بالکل ویسے تو پہلے بھی نہیں تھی کوئی خاص کیمپین. جو سب سرویز بتا رہے ہیں کہ جو اس وقت بیانیہ عمران خان صاحب کا آ چکا ہے وہ جس طرح سے چھا چکا ہے، اس کے بعد انہیں کوئی ضرورت نہیں ہے. رہی صحیح کسر یہ پی ڈی ایم خود پوری کر رہی ہے. ایک تو یہ جو کمر توڑ اور جان لیوا مہنگائی ہے اس کے تھرو، اور پھر جو یہ اپنا فاشسٹ چہرہ دکھا رہی ہے اس کی وجہ سے. اب تو لوگ ری ایکشن میں ووٹ ڈالیں گے. جو پہلے سستی کر بھی جاتے ہیں وہ بھی غصے میں آ کے اپنا ووٹ ڈال کے جائیں گے ان کے خلاف کہ بھائی یہ لوگ جو ہے اسی قابل ہیں. جب آپ کسی طرح کسی کی فرسٹریشن باہر نہیں نکلنے دیتے تو اس کے پاس بھی تو کوئی آخر آپشن ہوگا نا. اب یا تو وہ یہ ہوگا کہ لوگ باہر نکلیں گے ریلے کی طرح اور گریبانوں سے پکڑ کر انہیں باہر نکالیں گے، ان کے گریبان پکڑیں گے، گھسیٹیں گے سڑکوں پر. اور دوسرا طریقہ یہ ہو سکتا ہے اگر پرامن رہے
کہ ووٹ اگر آپ ڈالنے کا موقع دیں تو وہ آپ کے خلاف آ کے ووٹ ڈالیں، لیکن یہ بات تو طے ہے کہ وہ ریاکشن دیں گے. اتنا زیادہ ظلم جو ہے نا، حد سے زیادہ ظلم، اس کی بھی کوئی وہ جسٹیفیکیشن نہیں ہو سکتی، اور اس کو پھر الٹیمیٹلی بھگتنا ہی پڑتا ہے. یہی تاریخ کا اور یہی قدرت کا ایک اصول ہے جو کہ ہم نے ہر ایک کے معاملے میں دیکھا ہے. ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے.